Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. قال الله تعالى في القرآن المجيد ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ قُلْ أَرَأَيْتُم مَّا أَنزَلَ اللَّهُ لَكُم مِّن رِّزْقٍ فَجَعَلْتُم مِّنْهُ حَرَامًا وَحَلَالًا قُلْ أَللَّهُ أَذِنَ لَكُمْ أَمْ عَلَى اللَّهِ تَفْتَرُونَ وَمَا ظَنُّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنِهُ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ أَمَلٍ إِلَّا كُنَّا عَلَيْكُمْ شُهُودًا إِسْتُفِيزُونَ فِيهِ وَمَا يَعْزُبُ عَنْ رَبِّكَ مِنْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَلَا أَصْغَرَ مِنْ ذَلِكَ وَلَا أَكْبَرَ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. محترم حاضرین، خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن مجید کی دسویں سورت سورہ یونس کی آیات 55 سے 63 تک پڑھی گئیں. ان آیات میں اللہ تعالیٰ کچھ بنیادی حقیقتوں کو ہمارے ذہن نشین کروا رہا ہے، اور قرآن مجید کے ذریعے سے اس نے ہمارے لیے جن رحمتوں کے دروازوں کو کھولا ہے اور ہدایت کے ایک مستقل نظام سے ہم کو نوازا ہے، اس احسان عظیم کا ذکر کر رہا ہے. فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ، آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے، سن رکھو اللہ کا وعدہ سچا ہے، مگر اکثر انسان جانتے نہیں ہیں. وہی زندگی بخشتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، اور اسی کی طرف تم سب کو پلٹنا ہے. قرآن مجید کی سب سے بڑی، سب سے عظیم اور بنیادی تعلیم یہ ہے، یہ کائنات اللہ تعالیٰ کی، سب کچھ اللہ تعالیٰ کا ہے. کوئی خالق نہیں ہے، کوئی پالنے پوسنے والا پروردگار نہیں ہے، کوئی مالک نہیں ہے، کسی کو حکم دینے کا اختیار نہیں ہے، کسی کو حلال و حرام کرنے کا اختیار نہیں ہے. ساری کائنات کا جب خالق وہ ہے، مالک وہ ہے، رب وہ ہے، پروردگار وہ ہے، مدبر وہ ہے، فطری بات، منطقی نتیجہ یہ ہے کہ ہم اللہ ہی کی بندگی کریں، اسی کی اطاعت کریں. قرآن مجید میں بار بار اس بات پر زور دیا گیا، سمجھایا گیا، جو کچھ آسمان و زمین میں ہے سب کچھ اللہ تعالیٰ کا ہے، ہر لحاظ سے، تخلیق کے لحاظ سے، ملکیت کے لحاظ سے، تدبیر کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے. پھر فرمایا جا رہا ہے، سن رکھو اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے. قیامت کی طرف ہماری توجہات کو مبذول کیا جا رہا ہے. یہ دنیا کی زندگی، اس کی دل فریبیاں، اس کی رنگینیاں، اس کی دلچسپیاں، اس کی مصروفیات، اس کی مشغولیات کہیں تمہیں آخرت سے غافل نہ کر دیں. اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، مگر اکثر انسان جانتے نہیں ہیں. پھر فرمایا، وہی زندگی بخشتا ہے اور موت دیتا ہے، اور اسی کی طرف تم سب کو پلٹنا ہے. نہ صرف یہ کہ ساری کائنات کی اس نے تخلیق فرمائی، بلکہ ہم انسان جو اشرف المخلوقات ہے، جس کے سر پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی خلافت کا تاج رکھا ہے، جس کے لیے زمین و آسمان کی تمام چیزوں کو، ساری قوتوں کو مسخر کر دیا، اس کے تصرف میں دے دیا، اس کو
زندگی دینے والا، زندگی کے مختلف مراحل سے گزارنے والا اور پھر موت دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے۔ اور موت اختتام نہیں ہے، خاتمہ نہیں ہے، موت دراصل اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنا ہے۔ مطلب یہ ہے ساری کائنات اللہ تعالیٰ کی ہے، تم کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا ہے، اور دنیا اس کی ظاہر فریبیاں، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری فکر و نظر کو محدود کر دیں اور تم صرف دنیا ہی کے ہو کے رہ جاؤ۔ نہیں، یہ تو ایک آزمائش کا مرحلہ ہے، یہ تو ایک ڈھلتی ہوئی چھاؤں ہے، ایک زوال پذیر چیز ہے۔ اصل بات یہ ہے تم جو انسان ہو، تم جس کو ہم نے اتنے بڑے مقام و مرتبے سے نوازا ہے، جس کو زمین کی خلافت دی ہے، جس کو اپنا نمائندہ بنا کر زمین و آسمان کی ساری قوتوں کو تمہارے لیے مسخر کر کے دنیا میں بھیجا ہے، یہ تمہاری آزمائش ہے، تمہیں ہماری طرف لوٹ کے آنا ہے۔ پھر ارشاد فرمایا جا رہا ہے، لوگو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے موعظت اور نصیحت آ گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انبیاء کرام کے ذریعے سے، رسولوں کے ذریعے سے، انسانی تاریخ کے مختلف مراحل میں اپنی ہدایت کو بھیجتا رہا، اور سب سے بڑا احسان اس نے اس وقت کیا جبکہ آج سے 1450 سال پہلے آخری بار آخری نبی کے ذریعے سے، نبیوں کے سردار کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کو بھیجا۔ فرمایا جا رہا ہے لوگوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے۔ نس کے معنی ہوتے خیر خواہی، بھلائی چاہنا۔ نصیحت وہ چیز جو بھلی بھلی ہے، جس میں ہمارا مفاد پوشیدہ ہے، جو ہمارے لیے مفید ہے، جو ہمیں کامیابی سے ہمکنار کرے گی۔ قرآن مجید ایک سراسر نصیحت ہے، ہر نصیحت کے ساتھ یہ بات ہوتی ہے کہ آدمی چاہے تو اسے قبول کرے، چاہے تو رد کر دے، چاہے تو پورے طور سے قبول کرے یا ضمناً جزوی طور پہ اس کو قبول کرے۔ یہ جامع نصیحت ہے، اس سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ کی نصیحتیں آتی رہیں، اس زمانے میں بھی آتی رہیں جب انسان نے لکھنا پڑھنا نہیں سیکھا تھا، زبانی اللہ تعالیٰ کا پیغام وحی الہی کی صورت میں جبریل امین لاتے رہے، انبیاء کرام کو دیتے رہے، اور وہ زبانی ہی اس پیغام کو پھیلاتے رہے۔ لیکن آج تقریباً 3200 سال پہلے، 3300 سال پہلے موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تورات عنایت فرمائی، پھر اس کے کچھ عرصے کے بعد 200-300 سال کے بعد داؤد علیہ السلام کو زبور دی، پھر 2000 سال پہلے عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی۔ ظاہر ہے جو بھی کتاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی وہ لکھی لکھائی نہیں تھی، بعد میں اس کو لکھ لیا جاتا تھا، لیکن ان سب کتابوں میں کمی بیشی کر دی گئی۔ آخرکار 1450 سال پہلے جب انسانیت اپنے تکمیلی مرحلے میں داخل ہوئی، لکھنے پڑھنے کا رواج بھی عام ہو گیا، تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی پرانے طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید عنایت فرمایا۔ جامع ہدایت، جامع نصیحت، اس کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے یہ وہ چیز ہے جو دلوں کے امراض کی شفا ہے۔ انسان کا فکر، انسان کی نظر، انسان کے خیالات، انسان کے نظریات امراض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ صحت کیا ہے؟ جب آدمی بالکل ٹھیک ٹھاک حالت میں ہوتا ہے اور جسم کے تمام نظام صحیح طریقے سے کام کرتے رہتے ہیں، کہتے ہیں وہ آدمی صحت مند ہے، اور جب بیمار ہوتا ہے تو اس کے مختلف اعضا وہ صحیح طریقے سے کام نہیں کرتے ہیں۔ اور قلب، قلب و دماغ، یہ ہمارا مرکز، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کے بدن میں ایک لوتھڑا ہے، ایک عضو ہے، اگر وہ ٹھیک رہا تو اس کی ساری زندگی ٹھیک رہتی ہے، اگر وہ بگڑ گیا یعنی دل، تو اس کی ساری زندگی بگڑ جاتی ہے۔ فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس جامع نصیحت کو قرآن مجید کی صورت میں تم کو عطا کیا ہے، دلوں میں جو امراض ہوتے ہیں، دلوں کے امراض کیا ہوتے ہیں؟ سب سے بڑا مرض تو شرک ہے، منافقت ہے، دوہراپن ہے، برائیوں کا شکار ہو جانا ہے، نیکیوں سے دور ہو جانا ہے، آپسی تعلقات کو خراب کر لینا ہے، بے شمار امراض ہیں۔ اور جسمانی امراض کے مقابلے میں یہ امراض قلب، دل کے امراض، یہ زیادہ خطرناک۔ روحانی امراض، فکری امراض،
نظریاتی امراض، بے شمار اس طرح کے امراض، تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اگر اس کتاب نصیحت قرآن مجید کو تم اخلاص کے ساتھ پڑھو گے، سمجھو گے، عمل پیرا ہوگے اپنی انفرادی زندگی میں بھی اور اپنی اجتماعی زندگی میں بھی، تو سارے کے سارے امراض دور ہو جائیں گے، مرض تمہارے پاس پھٹکے گا نہیں۔ پھر فرمایا جا رہا ہے اور جو اسے قبول کر لے ان کے لیے رہنمائی اور رحمت، ہدایت ہے اور رحمت ہے۔ ظاہر ہے آدمی اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو اپنائے گا، اس کی بتائی ہوئی راہ پہ چلے گا، پگ ڈنڈیوں پہ نہیں جائے گا، صراط مستقیم کو اختیار کرے گا، فکر و نظر کی صحیح باتوں کو اپنائے گا، تو وہ بھٹکے گا نہیں، وہ گمراہ نہیں ہوگا، وہ اللہ کے غضب کا شکار نہیں ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مستحق ہوگا۔ تاریخ انسانی کے خصوصاً اس دور کے صفات کو ذرا کھول کے دیکھیے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حیات بخش پیغام اسلام کا لے کر آئے، کس طریقے سے دنیا میں تبدیلی آ گئی، کفر و شرک کا خاتمہ ہو گیا، یہ وہ کہیں گوشوں میں جا کر روپوش ہونے پر مجبور ہو گئے، فکر و نظر کی ایک نئی صبح ہوئی، انسانیت جاگ اٹھی، شرافت کا اجالا پھیل گیا، نیکیوں کی خوشبو پھیل گئی، اور معاشی لحاظ سے بھی، سیاسی لحاظ سے بھی، سیاسی لحاظ سے مضبوطی، معاشی لحاظ سے خوشحالی کا، ترقی کا ایک طویل دور آیا۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا جا رہا ہے، اے نبی کہو کہ اللہ کا فضل اس کی مہربانی ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل اس مہربانی کا سب سے بڑا ثبوت قرآن مجید ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا اور اس طرح بھیجا کہ قیامت تک اس کی رہنمائی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ یہ ایسی کتاب ہے، یہ ایسی ہدایت ہے جس پر باطل حملہ آور نہیں ہو سکتا، نہ آگے سے، نہ پیچھے سے، نہ دائیں سے، نہ بائیں سے۔ یہ ایسی کتاب ہے جس کے مضامین کبھی ختم نہیں ہوں گے، یہ ایسی آیات ہیں جن سے طبیعت کبھی اکتائے گی نہیں، سیر نہیں ہوگی، اور معانی کا ایک سمندر ہے۔ جیسے جیسے انسانیت ترقی کرتی جائے گی، انسانی زندگی تہذیب کے نئے مراحل میں داخل ہوگی، نئے نئے مسائل آئیں گے، ان سارے کے سارے مسائل کا حل اس کتاب میں موجود ہے۔ کہو اے نبی، کہو یہ اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی ہے کہ یہ چیز اس نے بھیجی، اس پر تو لوگوں کو خوشی بنانی چاہیے، یہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جن لوگ سمیٹ رہے ہیں۔ سب سے بڑا احسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسلام ہے، اور اسلام کی تشریح کرنے والی کتاب قرآن مجید۔ لوگ دنیا کے مزوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، لوگ دنیا کے فائدے سمیٹنے لگتے ہیں، زیادہ زیادہ دولت، آرام، سکون، راحت، عیش و عشرت، اور پھر آدمی بھاگنے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ ایسی چیزیں، اس پہ خوشیاں منانی چاہیے۔ امت مسلمہ کتنی خوش قسمت، آج دنیا میں اتنی بڑی تعداد میں لوگ ہیں، یہود بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، بدھسٹ بھی ہیں، جینی بھی ہیں، چھوٹے موٹے مختلف مذاہب کے پیرو بھی ہیں، کسی کے پاس کتاب ہدایت نہیں ہے، سب کے سب اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے، اس کی رحمت سے، اس کے فضل سے، اس کی رہنمائی سے محروم ہیں۔ ہم کتنے خوش قسمت ہیں اس گئے گزرے دور میں بھی اللہ تعالیٰ کی کتاب محفوظ، اللہ تعالیٰ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام زندگی کی تفصیلات محفوظ۔ قرآن مجید کو کس طریقے سے انہیں ہمارے سامنے پیش کیا، کس طرح پڑھا، کس طرح اس کی تشریح کی، کس طرح تمام زندگی کے معاملات پر، چاہے انفرادی معاملات ہوں، خاندانی معاملات ہوں، اجتماعی معاملات ہوں، معاشی معاملات ہوں، سیاسی معاملات ہوں، کوئی چیز چھوٹی نہیں، ان سب کے سلسلے میں رہنمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ قرآن مجید کی تعلیمات کی روشنی میں اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی حکمت بالغہ سے مدد لیتے ہوئے قرآن مجید کے احکام کو جس طریقے سے زندگی میں رائج کیا گیا، وہی تو حدیث ہے، وہی تو سیرت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ فرمایا جا رہا ہے کہ یہ اللہ کا فضل، اس کی مہربانی ہے کہ یہ چیز اس نے بھیجی، اس پر تو لوگوں کو خوشی منانی چاہیے، یہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جنہیں لوگ سمیٹ رہے ہیں۔ پھر آدمی سمیٹ لے دولت زیادہ، کب تک دولت اس کے ساتھ رہے گی، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اس کو جانا ہے۔ کسی بادشاہ کی بادشاہت قائم و دائم نہیں رہی، زندگی ہی جب قائم و دائم نہیں رہتی ہے تو پھر دولت، شوکت، قوت،
طاقت. پھر مسلمانوں کا مطمع نظر یہ نہیں ہے کہ ہم بڑے بڑے محلات تعمیر کریں, ہم ہواؤں میں پرواز کریں, نہیں, ہم پاکیزہ زندگی گزاریں, ہم اللہ تعالیٰ کے احکام کی روشنی میں اپنی پوری کی پوری زندگی کا سفر طے کریں. مزید فرمایا جا رہا ہے, اے نبی ان سے کہو, تم لوگوں نے کبھی یہ بھی سوچا ہے کہ جو رزق اللہ نے تمہیں عطا فرمایا ہے, رزق کے معنی اکثر ہم کھانا پینا سمجھتے ہیں, لیکن قرآن مجید حدیث کا آپ مطالعہ کریں تو معلوم ہوگا کہ رزق کے معنی بہت ہی وسیع ہیں. جو کچھ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے, کھانا پینا بھی رزق ہے, ہوا اور آکسیجن بھی رزق ہے, رہنمائی بھی رزق ہے, اولاد بھی رزق ہے, جو کچھ زندگی کی ضروریات ہیں سب کی سب رزق. چنانچہ یہاں صرف کھانے پینے کی چیزوں کا ذکر نہیں ہو رہا ہے, فرمایا جا رہا ہے کہ تم لوگوں نے کبھی یہ بھی سوچا ہے کہ جو رزق اللہ نے تمہارے لیے اتارا تھا اس میں سے تم نے خود ہی کسی کو حرام اور کسی کو حلال ٹھہرا لیا؟ ان سے پوچھو, اللہ نے تم کو اس کی اجازت دی تھی یا تم اللہ پر جھوٹ باندھ رہے ہو؟ جو لوگ اللہ پر جھوٹا افطرا باندھتے ہیں ان کا کیا گمان ہے کہ قیامت کے روز ان سے کیا معاملہ ہوگا؟ انہیں سوچنا چاہیے. چنانچہ اسلام نے اس بات کی مکمل طور سے تشریح کر دی ہے, حلال و حرام کا اختیار مکمل طور پر اللہ تعالیٰ کے پاس. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری دور میں فرمایا, حلال اور حرام کی نسبت میری طرف نہ کرنا, میں نے انہی چیزوں کو حلال قرار دیا ہے جن کو اللہ نے حلال کیا ہے, اور میں نے انہی چیزوں کو حرام قرار دیا ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے. اور جو چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے حلال کر دی گئی وہ ہمیشہ حلال رہے گی, جو حرام کر دی گئی, دنیا کے سارے انسان اگر متفق ہو جائیں, ساری پارلیمنٹیں قوانین پاس کریں, تب بھی ایک حرام چیز حلال نہیں ہو سکتی. تو یہاں پر اس آیت کا جو وسیع مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ زندگی کے طور طریقے, زندگی کے معاملات کے فیصلے, کسی معاملے میں بھی حلال و حرام کا اختیار تم کو نہیں ہے. آج ہم کھانے پینے کے معاملے میں تو اس بات پہ سوچتے ہیں فلاں چیز حرام ہے, لیکن مختلف طریقے, تمدنی طریقے, سویلائزیشن کے طریقے, لین دین کے طریقے, حکومت کے طریقے, سیاست کے طریقے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے دین کے تصور کو محدود کر دیا. ہم سمجھتے ہیں کہ شراب تو حرام ہے, پینے کی چیزوں میں, کھانے کی چیزوں میں فلاں گوشت حرام ہے, لیکن معیشت میں, معاشرت میں, سیاست میں, اور آج آپ دنیا کو دیکھیں, دنیا کدھر جا رہی ہے, آج کیسی بحثیں ہو رہی ہیں, مثلا جنسی معاملات آج ہندوستان میں بحث ہو رہی ہے بہت بڑے پیمانے پر. آج عدالت کہتی ہے کہ ہومو سیکسولیٹی کو, ہم جنسی کو جائز قرار دیا جائے. آج شرم کی بات, بہت ہی اونچی سطح کے اخبارات لکھ رہے ہیں. ابھی پرسوں ترسوں ایک اخبار نے ایک لیڈر کا حوالہ دیا, اس نے کہا 1953 میں ایک لیڈر نے کہا تھا, ایک سوشلسٹ لیڈر نے, اگر کوئی لڑکی, دیکھیں کتنے شرمناک الفاظ, اگر کوئی لڑکی کچھ بھاگ جاتی ہے, کچھ غلط طریقے اختیار کر لیتی ہے, گھر سے بھاگ نکلتی ہے, تو یہ تو اس راہ پہ جا رہی ہے جو ایک مرد اور عورت اپنی زندگی کی گاڑی کو پٹری پر ڈالنے کے لیے کرتے ہیں, اس میں کوئی بدنامی کی بات نہیں. اور ایک اخبار نے, بہت ہی معزز اخبار ہے, سٹیٹس کا اخبار ہے, اس نے لکھا کہ یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ 18 سال کی عمر کے بعد جنسی معاملات میں مردوں اور عورتوں کو جو آزادی دی گئی اس کو 16 کر دیا جائے, اس کی جو مخالفت کی گئی, اخبار لکھتا ہے کہ یہ ہمیں اندھیروں کی طرف لے جانا ہے. کیسا اجالا ہے یہ, کیسی گندگی ہے, کیسی بے حیائی ہے یہ. سود دیکھیے, سود کے ایک ایک تنکے کو تک اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا, اور سود کے جو نقصانات ہیں ساری دنیا دیکھ رہی ہے, محسوس کر رہی ہے کس طریقے سے دولت غریبوں کے پاس سے کھنچ کھنچ کر مالدار طبقات کے پاس جا رہی ہے, کس طریقے سے غریب ممالک سے فلائٹ آف کیپٹل, سرمایہ, مالدار ملکوں کی طرف جا رہا ہے, اور دنیا کن مصائب کا, مشکلات کا شکار. تو کوئی بھی چیز ہو, صاف صاف اللہ تعالیٰ کی شریعتیں کہتی ہے کہ جو اللہ نے حلال کیا ہے وہ حلال ہے, جو حرام کیا حرام. اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی حلال کی حرام کی چیزوں کو حلال کرنے کی کوشش کرتے ہیں
وہ اللہ پہ جھوٹ باندھ رہے ہیں. مزید ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ لوگوں پر مہربانی کی نظر نہیں رکھتا تو ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ اللہ تو لوگوں پر مہربانی کی نظر رکھتا ہے مگر اکثر انسان ایسے ہیں جو شکر نہیں کرتے. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی. انسان بغاوتیں کر رہے ہیں, انسان حرام چیزوں کو حلال کر رہے ہیں, انسان غلط طریقے اختیار کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ چاہتا فوراً پکڑ لیتا, لیکن اللہ تعالیٰ کا طریقہ فوراً پکڑنے کا نہیں ہے, مہلت دینے کا ہے, مہلت پہ مہلت دینے کا ہے, رسی دراز کرنے کا ہے. لیکن ہوتا یہ ہے کہ تہذیب کے تمدن کے سفر میں غلط چیزوں کو جب سماج میں رواج دیا جاتا ہے تو پھر وہ چیزیں مصیبت بن جاتی ہیں, وہ گلے کا پھندا بن جاتی ہیں, اور پھر ان تہذیبوں کو گرنا پڑتا ہے, ان تہذیبوں کو خودکشی کرنی پڑتی کہ تمہاری تہذیب خود اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی, جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا. امت مسلمہ پر اللہ تعالیٰ کی بڑی مہربانی ہے, بڑا فضل ہے, اس نے ہمیں بتا دیا ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے, کیا صحیح ہے کیا غلط, اور سکھایا گیا بار بار مانگو, روزانہ مانگو, ہر رکعت میں مانگو, اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھا راستہ دکھا, ہمیں سیدھے راستے پہ جمع دے. اور اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ پورا قرآن مجید ہمارے سامنے رکھ دیتا ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین, یہ ہے کتاب جو ہدایت تم طلب کرتے ہو, نماز کی ہر رکعت میں طلب کرتے ہو, روزانہ 30-35 مرتبہ طلب کرتے ہو, اس کا انتظام ہم نے کیا ہے کہ یہ کتاب, یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب, یہ ہدایتوں سے بھری ہوئی کتاب, یہ راستہ دکھانے والی کتاب, یہ زندگی کی راہوں کو روشن کرنے والی کتاب, یہ تہذیب و تمدن کو پروان چڑھانے والی کتاب, یہ گمراہیوں سے بچانے والی کتاب, ہدی للمتقین, یہ متقی لوگوں کے لیے ہم نے دے دی. اس بات پہ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کیا اس کتاب کو ہم ادا کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں اس کو, سمجھ رہے ہیں اس کو ہم, یا ہم نے صرف اس کو ایک ایسی مقدس کتاب بنا رکھا ہے جس کو صرف چوم لیا جائے, جس کو صرف سر پہ رکھ لیا جائے, جس کا احترام کیا جائے. تو اس کتاب کا حق یہ ہے, فرمایا اللہ تعالیٰ نے جن لوگوں کو کتاب عطا کی گئی ہے وہ اس کے پڑھنے کا, اس کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں. اس کے بعد ارشاد فرمایا جا رہا ہے, نبی تم جس حال میں بھی ہوتے ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان دلایا جا رہا ہے, اے نبی تم جس حال میں بھی ہوتے ہو اور قرآن مجید میں سے جو کچھ بھی لوگوں کو پڑھ کر سنا رہے ہوتے ہو, اور اے لوگوں خطاب بدلتا ہے, حضور سے خطاب ہو رہا تھا, آپ سے ہم سے خطاب ہو رہا ہے, اور اے لوگوں تم جو کام بھی کر رہے ہوتے ہو اس کے درمیان ہم تم کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. مزید ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ سب کے دوران ہم تم کو دیکھتے رہتے ہیں, کوئی ذرہ برابر چیز آسمان و زمین میں ایسی نہیں ہے, نہ چھوٹی نہ بڑی, جو تیرے رب کی نظر سے پوشیدہ ہو, اور سب کچھ ایک صاف دفتر میں کتاب میں درج, ساری باتیں اللہ تعالیٰ کی نگرانی میں ہو رہی ہیں, کوئی کسی کا عمل چھپتا نہیں اللہ تعالیٰ سے. یہاں اطمینان دلایا جا رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, آپ اس کام کو کیے جائیے, آپ اللہ کے پیغام کو پیش کرتے رہیے, کیونکہ ایک اور جگہ فرمایا گیا آپ ہماری نگاہوں میں ہیں, انک فی اعیننا, اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث ہیں ان کی امت کے لوگ ان کے پیرو, آپ کی اور ہماری بھی یہی ذمہ داری ہے, اس کتاب کو پڑھنا, اس کتاب کو سمجھنا, اس کتاب کو اپنانا, اس پر عمل پیرا ہونا, اور اس سے بڑا ایک کام دنیا کے لوگوں کے سامنے اس کتاب کو پیش کرنا. جب تک ہم نے اس کام کو کیا ہم دنیا میں سربلند رہے. آج پھر اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اس کتاب کو پڑھیں, اس کو آگے بڑھائیں. پھر فرمایا جا رہا ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون. یاد رکھو اس بات کو اچھے طریقے سے سن لو, جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں ان کو نہ کسی قسم کا خوف درپیش ہوتا ہے نہ وہ غم کا شکار ہوتے ہیں. کون ہیں وہ لوگ؟ فرمایا گیا کہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے, جنہوں نے تقویٰ کا رویہ اختیار کیا, اس کتاب کو اپنا لیا, اللہ پر ایمان لائے, اور پوری کی پوری زندگی میں پرہیزگاری, نیکی, وفا شعاری, خوف خدا زندگی کے تمام معاملات میں. آج بظاہر حالات سخت نظر آتے ہیں لیکن
اگر ہم نے اس کتاب کو مضبوط ہاتھوں کے ساتھ تھام لیا اور اس کے ذریعے سے اپنے ایمان کو پروان چڑھایا اور تقویٰ، پرہیزگاری، خدا پرستی، خوف خدا کا رویہ اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے لوگوں کے لیے نہ کسی خوف کا موقع ہے اور نہ کسی رنج کا موقع۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس کتاب کو مضبوط ہاتھوں کے ساتھ تھام لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس کتاب کو اس طرح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جیسے کہ اس کے پڑھنے کا حق ہے، اس کو اسی طرح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح سمجھنے کا حق ہے، اور اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔